سماجی کارکن اور مرحوم عبدالستار ایدی کی زوجہ بلقیس ایدی کراچی کے نجی اسپتال میں انتقال کر گئیں۔ ترجمان ایدی کے مطابق بلقیس ایدی عارضہ قلب سمیت دیگر امراض میں مبتلا تھیں اور وہ ایک ماہ سے علیل اور نجی اسپتال میں زیر علاج تھیں۔ بلقیس ایدی معروف سماجی کارکن عبدالستار ایدی مرحوم کی اہلیہ تھیں اور عبدالستار ایدی کے انتقال کے بعد وہ ایدی فاؤنڈیشن کی چیئر پرسن تھیں۔